अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अच्छा जी, मेरे स्क्रीन पे आप लोगों को ये तस्वीर नज़र आ रहा होगा। कहने को तो ये मौलाना है, लेकिन इस मौजू पे बात करने से पहले नबी अलैहिस्सलाम की एक हदीस आपको सुनाते हैं। नबी अलैहिस्सलाम का हदीस है कि आखिरी ज़माने में उलमा दो किस्म के होंगे, ठीक है। उलमाए सूर और उलमाए हक़। उलमाए सूर सारे जहन्नम जाएंगे और उलमाए हक़ सारे जन्नत में जाएंगे। हम किसी को इस कैटेगरी में नहीं डाल रहे, लेकिन अल्लाह ने इंसान को अक्ल दिए, शऊर दिया। पता है, यहाँ चीज़ में एक और ऐड कर दूँ। देखो, जानवरों के साथ हिसाब किताब नहीं है, फरिश्तों के साथ हिसाब किताब नहीं है। पता है वजह क्या है उसकी? उसकी वजह यह है कि जानवर को अल्लाह ने अक्ल नहीं दिया है और फरिश्तों को अल्लाह ने गुनाह करने का इख्तियार नहीं दिया है, ठीक है। तो इंसान को अल्लाह ने अक्ल भी दिया है और इख्तियार भी दिया है। अभी इस अक्ल के बेस पे ये हक़ के साथ जाए या बातिल के साथ जाए, अच्छे काम करे बुरे काम करे, लेकिन उसका हिसाब किताब देना पड़ेगा। एक वक्त मेरा भी ऐसा था कि आज से 10-11 साल पहले, कि जब मैं इस शख्स की कोई पोस्टर देखता था तो मैं वहाँ थोड़ा रोकता और इसको गौर से देखता, ताकि मैं थोड़ा सवाबदारी हासिल कर सकूँ। वो एक जुनून का वक्त था, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ देखता, शऊर अक्ल इस्तेमाल करता कि ये साहब तो कहता कुछ और है और करता कुछ और है। मेरे जहन में कुछ सवालात उस टाइम भी जन्म लिए थे जिसका आज तक मुझे जवाब नहीं मिला, और अभी मौजूदा सूरत हाल पे मेरे जहन में कुछ सवालात है जिसका मुझे आज तक कोई JUI कारकुन जवाब नहीं दे सका। तो पहले मैं बात करूंगा आज की मौजूदा सूरत हाल पे। अगर किसी के पास इसका जवाब है तो उसकी मेहरबानी होगी वो मेरे साथ शेयर करें। अच्छा, ये मेरे स्क्रीन पे आप लोगों का नवाए वक्त का एक पोस्टर अखबार का नज़र आ रहा है। ये फरवरी 2018 की है, जब ये PDM नहीं था। ये अलग अलग थे, जब एक वक्त एक दूसरे के दुश्मन थे, एक दूसरे को एजेंट कहते थे, गद्दार कहते थे। तो ये सब कह रहे उस टाइम, ये नवा वक्त का अखबार है, ये सब कह रहे फरवरी 19 फरवरी 2018 का है। साहब कह रहे कि नवाज शरीफ और जरदारी हुक्मरान होंगे तो खुशहाली नहीं आ सकती। वैसे ये बात आपकी माननी पड़ेगी, लेकिन अब हमें ये बता दें मौलाना साहब, बाकी वैसे आपके वीडियो क्लिप बहुत सारे मौजूद है। एजेंट आप कहते थे, इनको दुश्मन कहते थे, मुल्क दुश्मन कहते थे, लेकिन अभी आप मौलाना साहब हमें ये बता दें कि ऐसी कौन सी खासियत इनमें आ गई सिवाय मरियम के खूबसूरत चेहरे के और या बिलावल के टुमकों के, इनमें ऐसी कौन सी खासियत आ गई है कि अभी इनके दौरे हुकूमत में मुल्क खुशहाल हो सकता है। GDP ग्रोथ कहाँ से कहाँ गिर गई है, 6.7 पे मईशत ग्रोथ कर रही थी और 0 तक आ गई है। लेकिन ये भी सारी आपकी मेहरबानी से हो रहा है। पता है क्यों? क्योंकि आप और आपके मदारस के बच्चे हमेशा इन लोगों के लिए किराए पे दस्तयाब है। जब मुल्क अब पिछली हुकूमत के ख़िलाफ़ आपने महंगाई मार्च किया था, हम उस चीज़ को अप्रिशिएट करते हैं, उस टाइम भी महंगाई थी। लेकिन अभी जो आपकी PDM की जो हुकूमत है, पिछले एक साल से कौन सी एक चीज़ सस्ती हो गई है पिछली दौरे हुकूमत के मुकाबले में? पेट्रोल 135 से 272 तक चला गया, डीजल कहाँ से कहाँ तक पहुँच गया, आटा 2500 से 6000 तक पहुँच गया है। इस तरह डेली ज़रूरियाती अशिया जो इंसान की है वो कहाँ से कहाँ तक पहुँच गए, दवाइयाँ कहाँ से कहाँ तक पहुँच गई, गैस कहाँ से पहुँच गया, बिजली के बिल आप देख ले। यानी पिछले गवर्नमेंट को अगर आप कंपेयर करोगे मौजूदा गवर्नमेंट को, तो आपकी ये चीज़ माननी पड़ेगी कि इन दो बंदों के होते हुए, जरदारी और नवाज शरीफ के होते हुए मुल्क में खुशहाली नहीं आ सकती। ये बात हम मानते हैं आपकी और हमने देख भी लिया है, लेकिन ये सब आपकी मेहरबानी है। आपने पिछली हुकूमत के ख़िलाफ़ तो महंगाई मार्च की है, लेकिन आप पिछले एक साल से चुप हो। लेकिन आज आपने फिर से मदारस के बच्चों को सड़कों पे निकाला हुआ है, फिर इन लोगों के लिए किराए की दस्तयाबी कर रहे हो इनके इक़्तिदार को बचाने के लिए, क्योंकि आपको कुछ वजारतें मिली है। बस जब आपके पास सीट हो तो मुल्क ठीक है, जब आपके पास वजारत है, सब कुछ है, मुल्क में जो भी हो रहा है वो जायज़ है। इसकी एक मिसाल मैं दे दूँ, आपकी पिछली जो हिस्ट्री है, पिछली दौरे हुक्मरानी में क्या क्या हुआ जिस पे आप खामोश होते हैं, अगर मुझे उसका कोई जवाब दे सकते जमीयत का कारकुन तो मेहरबानी होगी, आप लोग मुझे इस चीज़ के जवाब दे दें। मुझे ये बता दें कि जब अफ़गानिस्तान पे अमेरिका ने नेटो की सूरत में आधी दुनिया तकरीबन जानवरों की तरह हमलावर हुई और अफ़गानिस्तान के मुसलमान और उलमा को शहीद कर रहे थे, तो उस टाइम हमने रास्ते दिए। हुकूमत में कौन था, हुकूमत का साथी कौन था?
یہ جو میرے اسکرین پہ نظر آ رہا ہے یہی صاف تھا۔ نیٹو کے ریکارڈ کے مطابق اور پاکستان کے ڈیٹا کے مطابق 57,000 جیٹ بمبار ہماری ملک کے حدود سے افغانستان کے علماء کو، افغانستان کے مسلمانوں کو بمباری کرنے، ان کو شہید کرنے اٹیک کے 57,000 جیٹ بمبار 20 سالوں میں۔ ان 20 سالوں میں حکومت کا ساتھی کون رہا؟ لیکن اس نے ایک بار نہ دھرنا دیا، نہ اس نے احتجاج ریکارڈ کرایا، نہ اس نے احتجاجاً مستعفی ہونے کی دھمکی دی، اور نہ اس بندے نے مدارس کے بچوں کو امریکن ایمبیسی یا پاکستان پارلیمنٹ یا کہیں بھی یا اسلام آباد میں مدارس کو بچوں کو نہیں لے کے گیا۔ کیوں؟ اس ٹائم اس کے پاس وزارتیں تھیں۔ اسی بندے کے دور حکومت میں جب پاکستان کے حدود میں امریکن ڈرون کرتے رہے 15-18 سال، تو یہ بندہ بالکل خاموش تھا۔ ایون کہ باجوڑ مدرسے پہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا اگست 12/2011 کی رپورٹ جا کے دیکھ لے کہ باجوڑ مدرسے میں امریکن نے ڈرون مارا، جس میں 300 سے زیادہ مدارس کے بچے شہید ہوئے۔ لیکن اس بندہ اس ٹائم بھی پیپل پارٹی کے دور حکومت میں تھا، اس کے پاس صدارت تھی کشمیر کمیٹی کی۔ نہ یہ مدرسوں کو بچوں کو اسلام آباد لے کے گیا ہے، نہ اس نے احتجاج ریکارڈ کرایا ہے، نہ اس نے مستعفی ہونے کی دھمکی دی۔ یہ حکومت کا حصہ رہا، یہ اس پہ خاموش رہا۔ تو آج تک مجھے اس چیز کا جواب نہیں مل سکا۔ اس کے علاوہ میرے اسکرین پہ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ امریکن رپورٹ ہے، ان کی خود کی ہے۔ بش کے دور میں 48 ڈرون حملے پاکستان کے حدود میں ہوئے۔ اوباما کے 10 سالہ دور میں 353 ڈرون ہوئے۔ ٹرمپ کے دور میں 13۔ بائیڈن کے دور میں ایک بھی حملہ نہیں ہوا۔ پتہ ہے کیوں؟ کہ اس ٹائم عمران خان حکمران تھا، اس لیے کوئی حملہ نہیں ہوا۔ اور یہ آپ کو میرے اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا دی بیورو آف انویسٹیگیشن جرنلزم کا ایک رپورٹ ہے، جو خود کہہ رہے ہیں کہ ان ڈرون حملوں میں زیادہ تر سویلین عام لوگ مارے گئے، عام لوگ جس میں کوئی دہشت گرد نہیں، میکسیمم عام لوگ مارے گئے۔ تو مولانا صاحب، ان ڈرون سٹرائک کے ہوتے ہوئے جب یہ ملک میں ہو رہے تھے اور ہماری خلاف ہوائی حدود کی خلاف ورزی ہو رہی تھی اور ہمارے مسلمان اس حملوں میں شہید ہو رہے تھے، تو آپ نے نہ نواز شریف کے دور میں ان کو دھمکی دی مدرسے کے بچوں کو نکالا، نہ زرداری کے دور میں، نہ مشرف کے دور میں۔ مشرف تو ایون یہ 20 سال ہم نیٹو کو سپلائی دیتے رہے، 20 سال نیٹو کو سپلائی اس لیے دیتے رہے تاکہ ان کا کھانا پینا اسلحہ ان کو ٹائم پہ ملے اور وہ زیادہ سے زیادہ افغانستان کے مسلمان اور علماء کو شہید کر سکے۔ لیکن اس بندے نے ایک بار بھی نہ احتجاجاً مستعفی ہونے کی دھمکی دی، نہ اس نے ان مدارس کے بچوں کو سڑکوں پہ نکالا، اور نہ اس نے کوئی دھرنا یا احتجاج ریکارڈ کرایا ہے تو ہمیں بتا دے۔ لیکن یہ تب ان مدارس کے بچوں کو نکالتا ہے جب اس کی اپنی وزارت یا اپنی کچھ سیاسی ضروریات خطرے میں ہوں، تب ان بچوں کو استعمال کرتا ہے۔ دین کے لیے، شریعت کے لیے یہ بالکل 20 سال خاموش رہا۔ پاکستان سے افغانستان پہ حملے ہوتے رہے، نیٹو سپلائی چلتی رہی، پاکستان میں ڈرون حملے ہوتے رہے، افغانستان کے مسلمان شہید ہوتے رہے، لیکن یہ مکمل خاموش رہا۔ یہ علماء اور مدارس کو بچوں کو تب استعمال کرتا ہے جب ایک سمپتی لینی ہوتی ہے اس کو۔ یعنی میں آپ کو ایک سمپل سا مثال دوں، مولانا قاسم علی خان تھا مردان کا، اس نے اس کو عمران خان کے خلاف کھڑا کر دیا، اور ولی اللہ بندہ ہے، بزرگ بندہ ہے، اس نے وہ سمپتی لینے کے لیے تاکہ ہمیں ووٹ زیادہ ملے، اس کو پتہ تھا کہ اس کے فالوور بہت زیادہ ہے، تو اس نے اس کو عمران خان کے خلاف کھڑا کر دیا، لیکن وہ بیچارہ ہار گیا، کیونکہ وہ اس کی کرتوتوں کی وجہ سے، اس کی عمل کی وجہ سے لوگوں نے اس کے خلاف ووٹ دیا۔ حالانکہ مردان کے لوگ تو علماء اور اسلام سے محبت کرنے والے، اگر انہوں نے مولانا قاسم صاحب کو ووٹ نہیں دیا، صرف اس وجہ سے نہیں دیا کہ اس صاحب کے کام اور کرتوت کچھ اور ہوتے ہیں۔ ایک مثال اس کا دو، جب الیکشن کرانا ہوتا ہے تو علماء کو میدان میں اتارتا ہے، لیکن جب اگر گورنر یا سینیٹر کے لیے الیکشن کی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن یہ پھر وہی وزارت اپنے خاندان میں سے دیتا ہے۔ اب دیکھ لیں گورنر کون ہے، سینیٹر کون ہے، کتنی وزارتیں ان کے خاندان میں، تو مولانا قاسم صاحب جیسے بندوں کو دے دیتے بغیر الیکشن کے۔ اس ٹائم تو آپ کو یہ علماء نظر نہیں آتے، آپ کو علماء صرف الیکشن میں ڈالنے کے لیے نظر آتے کہ ان کو الیکشن میں اتار دو، ٹھیک ہے۔ جب وہ ہار گئے تو کم سے کم گورنرشپ تو اس کو دے دیتے، کوئی اچھی پوزیشن تو اس کو دے دیتے پارٹی میں،
کوئی اچھی وزارت دے دیتے، ابھی آپ کے پاس تو اختیار ہے، لیکن وہ آپ کو صرف الیکشن میں نظر آتے ہیں۔ کہ کہتے تھے کہ عورت کی حکمرانی حرام ہے، بالکل ہم مانتے ہیں اسلام میں شریعت میں حرام ہے، اگر حرام ہے تو جائز کیسی ہو گئی؟ آج تک ہمیں کسی نے اس کا سوال کا جواب نہیں دیا۔ جی مصلحت نہیں ہے اسلام میں سیدھا سادہ ہے، سنت ہے، رسول ہے، حکم ہے، بس مصلحت کیا چیز ہے؟ جی وہ مصلحت، پھر اس ٹائم بھی اس نے عورت کے ساتھ حکمرانی میں رہا، اور ابھی بھی ایک عورت کی محبت کی خاطر ان کے خاندان کے ساتھ پورا برابر کھڑا ہے۔ حالانکہ اس بندے نے خود کہا تھا کہ جیسے شروع میں نے کہا کہ نواز شریف اور زرداری کے ہوتے ہوئے ملک میں خوشحالی نہیں آ سکتی۔ جب ان کے ہوتے ہوئے ملک میں خوشحالی نہیں آ سکتی تو آج مولانا صاحب آپ کدھر کھڑے ہو؟ موجودہ صورتحال پہ یا پچھلی دوری حکومتوں میں یہ جن کے ساتھ کھڑا رہا، اور اس ٹائم کے مشرف کے دور میں افغانستان کے ساتھ کیا ہوتا رہا، وہاں کے علماء مسلمانوں پہ ان کے ساتھ کیا ہوتا رہا، پھر زرداری کے دور میں کیا ہوتا رہا، نواز شریف کے دور میں کیا ہوتا رہا، اور ان سارے ڈرون حملوں پہ خاموشی، آج تک مجھے کوئی جمعیت کا کارکن اس کا جواب نہیں دے سکا۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ اللہ نے انسان کو عقل اور شعور اس لیے دیا ہے کہ اس کو استعمال کرے، حق اور باطل کو پہچانے، آنکھیں بند کر کے کسی کی پیروی پر برداری نہ کریں، کیونکہ اسی عقل کے بیس پہ اور اسی اختیار پہ بیس پہ اللہ نے حساب کتاب انسان کا مقرر کیا ہوا ہے، ورنہ جانور کے ساتھ حساب کتاب نہیں ہے۔ والسلام۔